جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ صاحب ٹھیک ٹھاک ہو؟ جی الحمدللہ، آپ کو دکھا رہا ہوں بکرے میل ہیں سارے کے سارے، اور ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اور ایک ایک کر کے سب کا ریٹ بتاؤں گا انشاءاللہ، بہت ہی پیارے اور خوبصورت بکرے ماشاءاللہ، ایک نمبر، یہ سارے کے سارے پیور راجن پوری میں جھالر والے ہیں اور کسی کو بھی داغ نہیں ہے، ایک بکرے کو داغ ہے یہ والا ہے الحمدللہ، یہ کھڑا ہوا ہے، یہ دیکھیں اس کا چہرہ دیکھیں، نکوڑا ماشاء اللہ وی اے پی دانا ہے، خوبصورت اوریجنل چیز ہے، اب ایک ایک کر کے آ جا رہے یاسر، کلا کلا کر کے اگو تو میں رائٹ دسانا چیک، بس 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 انہیں چہرہ دکھا رہا ہٹ میرے کو، یہ دیکھیں چہرہ اس کا جھالر دکھا رہے، یہ جھالر دیکھیں ماشاء اللہ، فیس بیوٹی زبردست چیز ہے جی دوستو ماشاء اللہ، یہ نمبر ون پہ آ رہا ہے، بہت ہی پیاری چیز، حسین ترین جانور ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں کیسا خوبصورت بکرا ہے ماشاء اللہ، ایک نمبر چیز ہے، اور جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ یہ 22500 میں ملے گا فائنل آپ کو، یہ کام بھی پیشی کے ساتھ بتا رہا ہوں، اس کا مانگے کہ ویسے 28000 منڈی میں، چیز بہت اچھی ہے ماشاءاللہ، لمبی دم بھی ہے، سیدھا پوچھ اور ماشاءاللہ خوبصورتی، جھالر اس کی جان، ہائٹ لینتھ، اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ابلا کراس میں آتا ہے ہیرا، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی اچھی چیز ہے، یہ نمبر ون پہ ہے، بھی ہے نا یہ نمبر ٹو والا، اور یہ نمبر ٹو آ گیا راجن پوری پیور میں، لمبے کان، جھالر، آنکھیں پیور وائٹ، اور بہت ہی خوبصورت چیز ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ٹھیک ہے، اوریجنل ماشاء اللہ بالکل وائٹ ہے، اور یہ بھی آپ کو ملے گا 22000 روپے کا ونجا ڈے، یہ نمبر ٹو پہ آ گیا، اور یہ نمبر تین آ گیا، اس کو بھی چیک کریں ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے، یہ بھی راجن پوری پیور میں ہے، اس کی آنکھیں آپ کو دکھاتا ہوں، اس کی آنکھیں ریڈ ہیں، اور یہ آپ کو ملے گا 18000 روپے کا، چیک ونجا رکھتے ہیں، نمبر تین آ گئے، اور یہ نمبر فور آ رہا ہے راجن پوری میں ماشاء اللہ، بڑا بکرا ہے اور اچھی ہائٹ لینتھ میں ہے، صاف ستھری چیز ہے، خوبصورت بھی ہے، کان چھوڑے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ پیور وائٹ آنکھیں والا، خوبصورت چیز ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ہائٹ لینتھ بھی چیک کریں اس بکرے کی، اور یہ بھی آپ کو ملے گا 23 میں، 23000 روپے کا فائنل، ٹھیک ہے پانچواں بکرا میں، اور یہ پانچویں نمبر پہ آ گیا، بہت ہی پیاری چیز ہے، خوبصورت ہے، اور یہ ملے گا آپ کو 20000 روپے کا، بنانے جا رہے ہیں، اور یہ آ گیا بکرا ماشاء اللہ چھٹے نمبر پہ، یہ بھی آپ کو 20000 کا ملے گا، چھوڑ یار بھنجڑے، یہ بھی راجن پوری پیور ہے ماشاء اللہ، آپ کو دکھا رہا ہوں، ان کی عمر جو ہے نا 5 مہینے سے اوپر ہے، 5 مہینے سے نیچے کوئی بکرا بھی نہیں ہے، اور یہ کھڑا ہوا ہے، اس کو بھی چیک کریں، یہ بھی 5 مہینے کا بکرا ہے، سینگوں میں ماشاء اللہ اچھی ہائٹ لینتھ میں، جھالر جان، اس کا نگوڑا دیکھیں ماشاء اللہ، پیور وائٹ آنکھیں اور خوبصورت چیز، ہاں سرخ آنکھیں، ریڈ آنکھیں ہیں، بلیو ٹھیک ہے، اور یہ بھی بہت ہی پیاری جان، جھالر، اس کی وی اے پی چیز ماشاء اللہ، یہ بھی آپ کو 20000 روپے کا ملے گا، بنجڑے یار، روزی کے لیے جو لینا چاہتے ہیں، اگلے سال کے رکھنا چاہتے ہیں، ان کو یہ مفت دے رہا ہوں، مناسب ریٹ، اس طرح کا منڈی میں چلے جانا، ریٹ پوچھ رہا ہوں آپ سے 30-35000 سے کوئی کام نہیں مانگے گا، یہ چیز دیکھیں ماشاء اللہ، خوبصورت کوالٹی ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، پیاری چیز، یہ دیکھیں خوبصورت اور بہت ہی اعلیٰ چیز، یہ بھی آپ کو 20500 ملا، کان چھوڑے اندر، کان چھوڑے دیکھ رہا نکوڑا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے، خوبصورت بن جانے یار، یہ بھی آپ کو ملے گا 20500 کا فائنل پرائز، بتائیں اسے کام بھی 5 روپے بھی نہیں ہوں گے، اس کو دیکھیں ماشاء اللہ، یہ بڑا بکرا ہے، اور قیمت آج مناسب بتا رہا ہوں، فائنل فائنل جو دینے والی بات ہوگی وہ بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ، یہ دیکھیں آنکھیں وائٹ ہیں پیور، کان چھوڑے یار، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ آپ کو فائنل ملے گا 25000 روپے کا، بن جانے کھڑا ہوا ہے، یہ بڑا بکرا ہے، یہ 7 مہینے سے 8 مہینے کے لگ بھگ ہے، اور یہ ماشاء اللہ ہیرا دیکھیں، کان چھوڑے، اچھی ہائٹ لینا بڑا بکرا ماشاء اللہ، یہ دیکھیں یہ بھی آپ کو 26000 کا ملے گا فائنل، بنجڑے پورے پورتے چل پورتے پورتے چل پوٹا یار، یہ پتہ نہیں کتنا کون سا نمبر آ رہا ہے، جو بھی آپ کو چاہیے سکرین شاٹ سینڈ کرنا، اور یہ بھی آپ کو 26000 روپے ملے گا فائنل پرائز، پیور وائٹ آنکھیں، راجن پوری پیور، ہائٹ لینتھ، کان بھی لمبے ماشاء اللہ، اوریجنل چیز زبردست، بہت ہی پیاری چیز ماشاء اللہ ہیرا، اور یہ تین کھڑے ہوئے ہیں بہت ہی اعلیٰ کوالٹی میں، یہ مہنگے ہیں، ادھر کھڑے یار وین سارے بکرے، یہ مہنگے ہیں اس لیے ان کو تینوں کو الگ کھڑے ہوئے ہیں، اور 30-30000 روپے کے بکرے ہیں آپ کو یہ انشاءاللہ ملیں گے فائنل پرائز 28-28000 روپے کے، کیونکہ یہ بڑے بکرے ہیں اور اچھی ہائٹ لینتھ میں ہیں، کاغذ کارڈ بھی اچھا ہے ان کا، وی اے پی ہیں کہیں پہ، اس کو ایک کھر کے اوپر داغ ہے، باقی سارے اوکے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھی ہائٹ لینتھ، بہت ہی پیاری کوالٹی، اعلیٰ نسل کے جانور ہیں، اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں ساروں کا ایک ساتھ آپ کو پٹھا بتاتا ہوں، سارے کے سارے ایک ساتھ کھڑا ہوئے، سارے کٹھے لاؤ یار، سنگلا بکرا لا تلے سنگلا لا لائٹ مار بلاون، یہ سنگلا لاوے اوریجنل چیز ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری کوالٹی میں جی دوستو ماشاء اللہ، ٹوٹل بکرے 14 ہیں ٹھیک ہے، 14 بکرے ہیں اور بہت ہی پیاری کوالٹی میں ماشاء اللہ، مناسب ریٹ آپ کو دوں گا،
اور انشاءاللہ آپ کو پتہ بھی چلے گا واقعی ریٹ مناسب دے رہے ہیں سجاول بھی، اور ریٹ بھی اچھا ہے، کوالٹی بھی اچھی، بڑے چھوٹے سارے مکس ایک ہی پٹھے پہ آپ کو ملیں گے۔ فائنل پرائز جو کہ جس بھائی کو سمجھ ہوں گے وہ سمجھ جائے گا، جو منڈی پھرا ہوگا، جو ریٹ سنا ہوگا جس نے، اور اس کو جو لے گیا ہوگا اس کو پتہ چلے گا کہ یار واقعی ریٹ جائز اس نے مانگا ہے، ناجائز نہیں مانگا۔ میں 30-30 ہزار مانگ رہا ہوں، ویسے دینے کے بھی ارادہ 30-30 کا تھا، اس میں 7-8 بکرے میرے بڑے کھڑے ہوئے ہیں، دو وہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ 30-30 ہزار والے، کل ویڈیو بنائی تھی، ایک بکرا یہ کھڑا ہوا ہے، دو یہ کھڑے ہوئے ہیں، ایک وہ کھڑا، 6 بکرے میرے ایسے بنتے ہیں، باقی کچھ چھوٹے آج نئے مال آیا ہے میرا۔ یہ آپ کو سارے کے سارے بکرے انشاءاللہ فائنل پرائز یہ ملیں گے 22 ہزار کے پٹھے پہ، 14 بکرے ہیں، یہ دیکھ لیں، ایک ایک کر کے آپ کو دکھائیے، یہ سارے لاڈ کی لاڈ بھی دکھائیے، انشاءاللہ جو بھی دوست رہنا چاہتے ہیں انشاءاللہ کانٹیکٹ کریں۔ اور ریٹ آپ کو محبت والا بتایا، بھائیوں والا ریٹ بتایا آپ کو، جائز اور قیمت مناسب قیمت بتائیے، یہ دیکھیے ماشاء اللہ پیور کوالٹی، ماشاء اللہ ہیرے، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ زبردست، یہ 22 ہزار کا پٹھا آپ کو فائنل پرائز سارے کے سارے ملیں گے انشاءاللہ، جائز قیمت، نا جائز نہیں ہے، اوریجنل چیز ہے ماشاء اللہ۔